ناظرین آداب، میں ہوں آپ کی میزبان ڈاکٹر حلیمہ سعدیہ اور آپ سبھی کا خیر مقدم ہے میٹ مائی ٹیچر شو میں۔ جیسا کہ آپ سب کو معلوم ہے یہ شو مخصوص ہے ٹیچرز کے لیے، کیونکہ میں فرملی بلیو کرتی ہوں کہ ٹیچرز آر دا اسٹارز، اور ٹیچنگ پروفیشن ہی وہ پروفیشن ہے جو تمام پروفیشنز کو جنم دیتا ہے، اور ٹیچرز ہی اس سماج کی معمار ہیں۔ تو کیوں نہ ہم ٹیچرز کو وہ ریکگنیشن دیں جو ان کا حق ہے۔ ان کو ریکگنیشن دینے ہی کے لیے یہ شو میٹ مائی ٹیچر شروع کیا گیا ہے۔ آج ہمارے ساتھ موجود ہیں فوزیہ مسرت صاحبہ، جو دہلی پرائیویٹ اسکول اجمان میں ایز اسسٹنٹ ٹیچر کام کر رہی ہیں۔ فوزیہ مسرت صاحبہ، آپ کا بہت بہت خیر مقدم ہے، کیسی ہیں آپ؟ میں بہت اچھی ہوں، آپ کا بہت بہت شکریہ، آپ نے مجھے اپنے شو میں انوائٹ کیا ہے۔ تو آپ یہ بتائیں کہ فوزیہ ٹیچر بائی چانس ہے یا بائی چوائس ہے؟ جی، میں آپ سبھی کو بتانا چاہوں گی کہ میں ٹیچر جو ہوں بائی چوائس نہیں ہوں، بائی چانس ہوں، کیونکہ میں نے اپنی اسٹڈیز جو ہے وہ انجینئرنگ ڈپارٹمنٹ سے کی تھی، اور میں جب میں انجینئرنگ کر رہی تھی اس کے ساتھ ساتھ میں بچوں کو ٹیوشنس پڑھایا کرتی تھی، اور اپنی ممی کے اسکول میں جو ہے وہاں پہ ایسا کبھی کبھی جو جایا کرتی تھی اور بچوں کو پڑھایا کرتی تھی، ان کے ساتھ ایکٹیویٹیز کیا کرتی تھی، ان کے ساتھ ٹائم اسپینڈ کیا کرتی تھی۔ تو ادھر سے ہی مجھے تھوڑا سا انٹرسٹ آنے لگا ٹیچنگ کی طرف، اور جب مجھے چانس ملا ایز اے ٹیچر کام کرنے کا، ایز اے اسسٹنٹ ٹیچر میں نے جب جوائن کیا تو مجھے بہت اچھا لگا، اور میں اس کام کو اور کنٹینیو کرنا چاہوں گی۔ چلیے، بہت بہت شکریہ کہ آپ نے اس پروفیشن کو اپنایا، اور آپ اس کے لیے کوششیں کر رہی ہیں کہ آپ اور بہتر سے بہتر ٹیچر بنیں اور اپنی کوالیفیکیشن کو بھی انہینس کریں۔ آپ یہ بتائیں کہ آپ کی ابتدائی تعلیم اور آپ کا بچپن کہاں گزرا؟ جی، میں پیدا تو میں بنگال میں ہوئی ہوں، پر میرا پورا جو بچپن ہے وہ دہلی میں گزرا ہے، اور میں نے اپنی پڑھائی بھی موسٹلی دہلی سے ہی کی ہے۔ میں نے اپنی پہلے میں ہاسٹل میں پڑھا کرتی تھی، جہاں سے میں نے اپنا بچپن سے لے کے فورتھ تک میں نے ہاسٹل میں پڑھائی کی۔ اس کے بعد میں نے فضل کبرا گرلس پبلک اسکول سے پڑھائی کی، اور میں نے اپنی انجینئرنگ جو ہے وہ IIT کالج آف پولی ٹیکنک سے بھی پڑھائی کی۔ تو آپ کا پورا بچپن اور آپ کی تعلیم سب دہلی سے ہی ہوئی ہے، اور پھر دہلی کے بعد پھر آپ یہاں دبئی آ گئیں اور یہاں آپ اسکول میں جاب کر رہی ہیں، بہت بہت مبارک ہو آپ کو۔ تو یہ بتائیے کہ ٹیچنگ پروفیشن میں آپ کو سب سے اچھی چیز کیا لگتی ہے؟ ٹیچنگ پروفیشن میں مجھے سب سے اچھی چیز لگتی ہے بچوں کے ساتھ رہنا، ان کے ساتھ ٹائم اسپینڈ کرنا، ان کے ساتھ ایکٹیویٹیز کرنا، ان کی باتیں سننا، جس طرح سے وہ ایکسپلین کرتے ہیں اپنی ہر ایک چیز، اپنے ہر ایک ایکسپیرئنس جو وہ ایکسپلین کرتے ہیں، ان کے ساتھ ٹائم اسپینڈ کرنا۔ تو جب آپ بچوں کے ساتھ رہتی ہیں تو آپ کو بہت خوشی ملتی ہے، اور آپ اپنے تمام جو آپ کی ذاتی باتیں ہیں وہ سب بھول جاتی ہیں، اور یہی ایک ریئل ٹیچر کی پہچان ہے کہ جب وہ بچوں کے ساتھ ہو تو بچوں میں مگن ہو جائے، بچوں میں منہمک ہو جائے، اور بچوں کے ساتھ ہی اپنے پوری دنیا انہی کو سمجھنے لگے۔ آپ یہ بتائیں کہ آپ بچوں سے زیادہ پیار کرتی ہیں یا بچے آپ سے زیادہ پیار کرتے ہیں؟ بچے مجھ سے زیادہ پیار کرتے ہیں، اور میں بھی انہیں سے ہی پیار کرتی ہوں۔ اچھا، تو یہ دونوں ایک دوسرے کو بہت زیادہ پیار کرتے ہیں، تو اس میں کچھ موازنہ نہیں ہو سکتا کہ کون زیادہ کرتا ہے کون کم کرتا ہے۔ تو فوزیہ صاحبہ، ہم آپ کے ساتھ اب کھیلنے جا رہے ہیں ریپڈ فائر راؤنڈ، اس میں ہم آپ سے کچھ کوشچنس پوچھیں گے، اور آپ کو بنا جو فرسٹ تھاٹ آپ کے ذہن میں آتا ہے وہی جواب دینا ہے، اور آپ کو سوچنے کے لیے بہت زیادہ موقع نہیں دیا جائے گا۔ آپ یہ بتائیں کہ ایشوریہ رائے یا مادھوری دکشت؟ مادھوری دکشت۔ کوئی خاص وجہ؟ مجھے اچھی لگتی ہے اس کی ایکٹنگ کرنا، اس کا ایکٹنگ کرنے کا طریقہ اچھا لگتا ہے، اور بچپن سے اچھی لگتی تھی وہ۔ فیوریٹ بک؟ فیوریٹ بک میری ہے ناول ٹو لائٹ۔ فیوریٹ اسپورٹس؟ فیوریٹ اسپورٹس بیڈمنٹن۔ سلو اینڈ اسٹڈی ونز دا ریس اور فاسٹ اینڈ فیوریئس؟ سلو اینڈ اسٹڈی ونز دا ریس۔ اٹ از ویری سرپرائزنگ دیٹ یو آر دا تھرڈ ٹیچر ہو از سپورٹنگ سلو اینڈ اسٹڈی، نو بڈی گوز الانگ ود دا فاسٹ اینڈ فیوریئس۔ کوئی خاص وجہ ہے اس کی کہ آپ سلو اینڈ اسٹڈی کو پسند کرتی ہیں؟ یا بیکاز وین وی ڈوئنگ اسٹڈیز نا، دین وی ہیو ٹو ڈو لیول وائز، لائک فرسٹ وی ہیو ٹو گو کنڈر گارڈن، دین گریڈ 1, 2, 3, 4 لائک دیٹ۔ اور اف ویل جمپ، اگر ہم کسی کلاس کو جمپ کرتے ہیں تو اس میں کیا ہوتا ہے، بچے کی جو قابلیت ہے وہ تھوڑی کم ہو جاتی ہے، تو اسی لیے سلو اینڈ اسٹڈیز ونز ریس۔ تو یہ سلو اینڈ اسٹڈی ونز ریس، از اٹ ایپلیکیبل اونلی فار اسٹڈیز اور اٹس ایپلیکیبل ان آل دا افیئرس آف لائف؟ In all the affairs of life. Okay, so you will not go along with fast and furious? Sometimes we can say. Yes, sometimes fast and furious. It depends on the situation. Depends on the situation. Yeah. Okay, so now tell me, UAE or Delhi? Delhi. Any particular reason? Because you belong to Delhi? Yeah, and because of the food also. Because of the food? Yeah. Yeah, I know Delhi food is always very delicious. All Mughlai food, and we relish that.
So Fauzia Musarrat, thank you very much for being with us. And Nazreen, आपका बहुत बहुत शुक्रिया. हमारे साथ फौजिया मुसर्रत यहाँ मौजूद थी, जो अपने एक्सपीरियंस शेयर कर रही थी. ये अभी बहुत ही नई टीचर हैं, जिनके एक्सपीरियंस की सिर्फ शुरुआत ही हुई है, लेकिन ये बहुत खुश हैं कि इन्होंने इंजीनियरिंग से अपने आप को टीचिंग की तरफ स्विच ओवर किया है. और इनको टीचिंग बहुत पसंद है, क्योंकि ये बच्चों के साथ रहना, खेलना, उनके साथ मगन रहना पसंद करती हैं. हमारी बहुत सी दुआएँ और नेक ख्वाहिशात उनके साथ हैं. अगर आप भी एक ऐसी टीचर हैं जो अपने प्रोफेशन से बहुत खुश हैं और आप चाहती हैं कि दुनिया आपको रिकॉग्नाइज़ करें और दुनिया ये जाने कि आप किस किस्म की टीचर हैं, तो ज़रूर हमसे रابطہ करें. मीट माई टीचर शो में आप सभी का हम खैर मकदम करेंगे और आपकी कहानी हम दुनिया को दिखाएंगे और ये बताएंगे कि टीचर्स आर द रियल हीरोज, दे आर द रियल स्टार्स एंड दे शुड बी गिवन ड्यू रिकॉग्निशन. इन्हीं अल्फाज के साथ आप सबका बहुत बहुत शुक्रिया. इंशाल्लाह फिर मुलाकात होगी. खुदा हाफिज़.